अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुरी औरत की पहचान। प्यारे दोस्तों, बुरी औरत की 12 निशानियां हैं। वो निशानियां कौन कौन सी हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल नईम अली ऑफिशियल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। प्यारे दोस्तों, दुनिया का हर इंसान लंबी ज़िंदगी जीना चाहता है, मगर उसे ये एहसास नहीं है कि वो जितनी लंबी इतनी गुजारेगा उतनी ही ज़्यादा वो मुसीबतों से दो चार होगा। प्यारे दोस्तों, यही वजह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को बुरे लोगों में शामिल किया है जो लंबी उम्र तो पाते हैं मगर नमाज रोज़ा और दीगर इबादतों से दूर रहते हैं। जैसा कि अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और सवाल किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सबसे बेहतर कौन है। प्यारे दोस्तों, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी उम्र लंबी हो और वो इंसान नेक अमाल भी वजह लाता हो। फिर उसने सवाल किया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये भी बता दें कि लोगों में सबसे बुरा इंसान कौन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी उम्र तो लंबी हो मगर वो बुरे अमाल करता हो। प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, इसी तरह सब इंसान भी एक जैसे नहीं होते। आज की ये वीडियो उन बुरी औरतों के लिए है जिनकी वजह से अच्छी औरतें भी बदनाम हो जाती हैं। 3 आदतें औरत को कब्र से सीधा जहन्नुम में लेके जाएंगी। ये 3 बुरी आदतें अल्लाह तबारक व तआला को इतनी नापसंद हैं कि ये 3 आदत अपनाने वाली औरत जिस घर में भी चली जाए उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। वो घर तबाह और बर्बाद हो जाता है, उजड़ जाता है। उस घर में रहने वाला हर इंसान आफत, मुश्किलात व मुसीबतों के दलदल में फंस जाता है। फरमाया, हर एक औरत से शादी करना मगर 3 आदतें अपनाने वाली लड़की से कभी भी शादी ना करना, वरना तुम्हारा हंसता वसता घर उजड़ जाएगा, तुम्हारा घर जहन्नम के गढ़ों में से बन जाएगा। आखिर वो 3 बदतरीन आदतें कौन कौन सी हैं, वो 3 गुनाह अजीम कौन कौन से हैं जिनको अपनाने से औरत कब्र से सीधा जहन्नम में चली जाएगी। प्यारे अजीज दोस्तों, क़यामत के दिन उस बहुत बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा और ये 3 गुनाह अल्लाह तबारक व तआला को बहुत ही ज़्यादा नापसंद हैं। नंबर 1, अल्लाह तबारक व तआला की नापसंदीदा आदत। प्यारे दोस्तों, नापसंदीदा गुनाह है और औरत का नापाकी। गुस्ल फ़र्ज होने के फ़ौरन बाद गुस्ल ना करना। गांव की औरतें 2 दिन गुजर जाते हैं, 4 दिन गुजर जाते हैं, 5 दिन गुजर जाते हैं, 8 दिन गुजर जाते हैं, मगर उन्हें मालूम ही नहीं होता कि हमारे ऊपर गुस्ल फ़र्ज है, हमने तो गुस्ल किया ही नहीं है। तो प्यारे दोस्तों, ज़रा सोचिए, जिस घर में नापाक औरत रहती हो क्या वहाँ रहमत के फरिश्ते आते होंगे? क्या वहाँ रिज़्क़ में बरकत होती होगी? नापाक जिस्म के साथ वो खाना बनाकर जिन बच्चों को खिलाती होगी, क्या ख्याल है उन बच्चों की आंखों में हया होगी, उन बच्चों की आंखों में गैरत होगी? एक 22 साल लड़की ने किसी आलिम से रब्ता किया और कहने लगी, हज़रत, मेरी माँ मेरी शादी करने वाली है, फ़ला तारीख को मेरी शादी है, तो आप मुझे गुस्ल करने का सही तरीका बता दें, इस्लामी तरीका बता दें, गुस्ल के फ़र्ज़ समझा दें। हज़रत ने पूछा कि आपकी उम्र कितनी है? उसने कहा 22 साल। आलिम ने फरमाया, 22 साल हो गए, आपको गुस्ल करने का तरीका नहीं आया? लड़की ने कहा कि नहीं। बुज़ुर्ग कहने लगे, 15 साल से आप बालिग हो गई हो, तो 15 साल से 22 साल तक आपने कितनी तालीम हासिल कर ली? उसने कहा, MA इंग्लिश कर लिया है। तो बुज़ुर्ग कहने लगे कि तूने MA इंग्लिश तो कर लिया, 8 साल तूने नापाकी में गुजारे, गुस्ल के फ़राइज़ ना जान सकी। प्यारे दोस्तों, आप ही बताओ, जिस लड़की ने पूरे 8 साल इस तरह नापाकी में गुजार दिए, हालांकि हर माह में आयाम के बाद गुस्ल करना फ़र्ज हो जाता है, लड़की को हर हाल में गुस्ल करना बहुत ज़रूरी होता है। बुज़ुर्ग ने कहा, इसका मतलब 8 साल गुजर गए, आपने गुस्ल ही नहीं किया, 8 साल आपने नापाकी में गुजारे। आपने BA MBA तो पढ़ लिए, MA इंग्लिश तो कर लिया, काश के आप गुस्ल के फ़राइज़ भी जान लेती। प्यारे दोस्तों, आप खुद सोचें, जो औरत गुस्ल करना नहीं जानती हो, क्या उसे कलमा तैयबा आते होंगे? जिस औरत को 6 कलमात ही नहीं आते, आपका क्या ख्याल है कि उसे नमाज का तरीका आता होगा? जिस औरत को नमाज का तरीका ही नहीं आता तो क्या वह नमाज पढ़ती होगी? जिसको नमाज पढ़ने का तरीका नहीं आता, जिसको कलमे नहीं आते, गुस्ल का सही तरीका नहीं आता,
تو کیا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہچان ہوگی؟ جو عورت نماز نہیں پڑھتی، جو قرآن نہیں پڑھتی، اس کو اللہ کی پہچان کیسے ہو سکتی ہے؟ ہرگز اس انسان کو اللہ کی پہچان نہیں ہوگی۔ پیارے دوستو، سب کچھ کرنا لیکن ناپاکی سے بچنا۔ بزرگ نے فرمایا جلدی سے توبہ کرو اور غسل کا طریقہ جان لیں، نماز کا طریقہ سیکھ لیں اور زندگی کی ان لمحے کو اپنے لیے غنیمت سمجھ انہی لمحوں میں خدا کی عبادت اور محبت کے دیے اپنے دل میں جلا لے۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے نہ ملے، معلوم نہیں پھر یہ زندگی لمحے ملے نہ ملے۔ ناپاکی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ ناپسندیدہ ہے۔ پیارے دوستو، ناپاک رہنے والی لڑکی سے کبھی بھول کر بھی شادی نہ کرنا، ورنہ یاد رکھنا برکت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ پیارے دوستو، دوسرا گناہ، دوسری بری عادت ہے غیبت کرنا۔ جہاں 2-4 عورتیں اکٹھی بیٹھی ہوں وہاں غیبت شروع ہو جاتی ہے۔ کسی نہ کسی عورت کی غیبت ہو رہی ہوتی ہے، بیوی اپنے شوہر کی غیبت کر رہی ہوتی ہے، ساس اور سسر کی غیبت کر رہی ہوتی ہے، شوہر کے عزیز و اقارب کی غیبت کر رہی ہوتی ہے، ساس اپنی بہو کی اور اس کے گھر والوں کی غیبت کر رہی ہوتی ہے۔ جہاں بھی عورتیں ساتھ بیٹھی ہوں وہیں غیبت اور چغلی شروع ہو جاتی ہے۔ چغلی کے ذریعے، غیبت کے ذریعے ایک دوسری عورتوں کو آپس میں لڑایا جا رہا ہوتا ہے۔ فرمایا غیبت سے بچانا۔ غیبت نیکیوں کو اس طرح کھاتی ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے۔ پیارے دوستو، تیسرا گناہ ہے خدا کو خاوند سمجھنا۔ استغفر اللہ۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ میں نے کیا کہہ دیا؟ کوئی عورت خدا کو خاوند بھی سمجھتی ہے۔ ایک دفعہ ایک عورت کسی عالم دین کے پاس آئی، کہنے لگی حضرت پتہ نہیں اللہ کو کیا ہو گیا ہے، اللہ نے میرے ساتھ کون سی دشمنی مول خرید لی ہے؟ کیا اللہ نے مجھے پیدا نہیں کیا؟ فلاں عورت کو 4 بچے دے دیے، 4 بیٹے دے دیے، اللہ نے مجھے ایک بیٹا بھی نہیں دیا۔ پیارے دوستو، فلاں عورت کو مال دیا، دولت دی، سب کچھ دیا، مجھے کچھ بھی نہیں دیا۔ میں نے اللہ کا کیا بگاڑا ہے؟ اللہ نے مجھے کسی بھی نعمت سے مالا مال نہیں کیا۔ کب سے دعائیں مانگنے لگی ہوں، اللہ تعالیٰ میری دعائیں نہیں سنتا۔ آج کے بعد اللہ سے کچھ بھی نہیں مانگنا ہے۔ الغرض اس عورت نے اللہ کا نام بڑی ہی بے ادبی سے لیا۔ یہ سن کر عالم دین فرمانے لگے، اے عورت، اس طرح کا لہجہ، اس طرح کی باتیں خدا کے بارے میں نہ کیا کرو۔ اس طرح کا لہجہ اللہ کے سامنے اچھا نہیں لگتا۔ خدا کا نام بے ادبی سے نہ لیا کرو۔ خدا کو خدا سمجھو، خدا کو خاوند مت سمجھو۔ خدا کی ذات کے سامنے وہ لہجہ اختیار نہ کرو جو لہجہ اپنے شوہر کے سامنے اختیار کرتی ہو کہ تو نے مجھے وہ چیز کیوں نہیں لے کر دی، وہ چیز کیوں نہیں دلائی، فلاں کے شوہر نے اپنی بیوی کو سب کچھ لے کر دیا، تو نے میری یہ خواہش پوری کیوں نہیں کی، تو نے میری وہ خواہش پوری کیوں نہیں کی، میں تجھ سے ہرگز نہیں مانگوں گی۔ اس طرح کے بے ادب جملے، اس طرح کا بے ادب لہجہ شوہر کے سامنے تو اختیار کیا جاتا ہے لیکن خدا کے سامنے یا اس کے لیے اختیار نہیں کیا جاتا، خدا کے سامنے یا خدا کے لیے نہیں بولا جاتا۔ فرمایا ان 3 گناہوں سے باز آ جاؤ، ان 3 بری عادت سے باز آ جاؤ، ورنہ یاد رکھنا یہ وہ 3 خطرناک بری عادتیں ہیں جو تمہیں قبر سے سیدھا جہنم میں لے کر جائیں گی۔ گناہ سے بچنے کے لیے مضبوط ہمت اور پختہ ارادہ چاہیے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگ نیک ماحول اور صحبت اختیار کرو۔ پیارے دوستو، اور اگر ان گناہوں سے بچنا مشکل ہو رہا ہو تو یہ سوچیں کہ اگر اس گناہ کو کرتے وقت مجھے میرے والدین یا کوئی بھی ایسے رشتہ دار یا تعلق والے شخص نے جس سے انسان اپنے گناہ چھپانا چاہا، اگر وہ دیکھ لے تو کیا میں ان کے سامنے یہ گناہ کر سکوں گا یا شرمندہ ہو جاؤں گا؟ پیارے دوستو، پھر یہ سوچیں کہ جب وہ والدین کے سامنے گناہ سے شرماتا ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے، جو میرا مالک حقیقی ہے اور حساب و کتاب پر مکمل قادر ہے، اس کے سامنے میں کس منہ سے حاضر ہوں گا؟ ذرا آپ یہی سوچیں کہ قیامت کے دن اگر والدین، بیوی، بچوں اور بہن بھائیوں، دوستوں، تمام مخلوق کے سامنے بتا دیا کہ فلاں بن فلاں نے فلاں دن فلاں وقت یہ گناہ کیا، تو اس وقت آدمی شرم سے پانی پانی ہو جائے گا۔ قیامت کا وہ منظر سوچیں تو امید ہے کہ گناہوں کا ترک کرنا آسان ہو جائے گا، اور ان سب باتوں کی عادت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی صحبت انتہائی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فرض نمازوں کی پابندی کے علاوہ اللہ تعالیٰ سے گناہوں سے بچنے کی خصوصی دعا بھی کرتے رہیں، اور اگر نکاح نہیں ہوا ہے تو گھر والوں کو اس بات کا آمدہ کریں کہ وہ آپ کا نکاح کرا دیں، تاکہ تنہائی میں رہنے سے غلط کاموں سے گریز کریں، اپنے آپ کو با مقصد کاموں میں اتنا مشغول کر لیں کہ پیارے دوستو
ان فضولیاؤں کا وقت ہی نہ مل سکے اور کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتے رہیں۔ پیارے دوستو، بری عورت کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور اپنے جسم کو ڈھانپ کر نہیں رکھے گی۔ نمبر 2، وہ اپنے شوہر کی نافرمان ہوگی، ہر وقت اپنے شوہر سے لڑائی کرے گی، اس کی عزت نہیں کرے گی۔ نمبر 3، بہت بد زبان ہوگی، ہر وقت اس کی زبان کینچی کی طرح چلتی رہے گی۔ نمبر 4، غیر مردوں کے سامنے اپنے بالوں کی نمائش کرے گی۔ نمبر 5، اپنے آپ کو پورے خاندان میں سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہوگی۔ نمبر 6، دوسرے کو بات نہ کرنے دے گی، نہ کسی کی بات سنے گی۔ نمبر 7، اس کو اپنی نیند بہت عزیز ہوگی، زیادہ وقت تک نیند کا بہانہ کر کے سوئی پڑی رہے گی۔ پیارے دوستو، نمبر 8، وہ چیخ کر بلند آواز میں بولے گی اور منہ پھٹوگی۔ نمبر 9، غیر مردوں کو دکھانے کے لیے باریک اور دکھاوے والے کپڑے پہنے گی۔ نمبر 10، دوسروں کے سامنے اپنے شوہر کی برائی کرے گی۔ پیارے دوستو، نمبر 11، اپنے شوہر کی بات کو کاٹ کر اپنی بات پر ترجیح دے گی۔ نمبر 12، بازاروں کے زیادہ چکر لگائے گی، ہر وقت اسے کپڑوں اور میک اپ کی بہت ہی فکر پڑی ہوگی۔ پیارے دوستو، اللہ پاک ہمیں اور ہماری بہنوں کو دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، شیئر بھی کریں اور چینل نعیم علی آفیشیل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔